बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खैरियत आफ़ियत से और शाद व आबाद रखे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि आप वेबसाइट को जो है वेबसाइट के बगैर अपने बिजनेस को कैसे प्रमोट कर सकते हैं। मेरे पास बहुत सी क्यूरीज आती हैं, बहुत से लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि भाईजान हमारे पास एक वेबसाइट नहीं है, लेकिन हम जो है वो ऑनलाइन जो है वो सेलिंग करना चाहते हैं, प्रोडक्ट्स को जो है वो जो बेचना चाहते हैं और अपने बिजनेस को ऑनलाइन एक्सपेंड करना चाहते हैं। तो इस ज़मन में जो सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, जो सबसे इम्पोर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स हैं, वो मैं आज आपसे इस वीडियो में शेयर करूँगा कि बगैर वेबसाइट के भी आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन प्रमोट कर सकते हैं, स्पेसिफिकली इन पाकिस्तान। तो सबसे पहले जो आती है वो आप अपनी प्रोडक्ट जैसे कि आपके पास फॉर एग्जांपल कोई भी प्रोडक्ट है, सॉक्स है या अपैरल है, एक्सेसरीज़ हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, जैसी भी आपके पास प्रोडक्ट्स हैं, आप जो है वो उनको सेल करना चाहते हैं। तो आपके लिए जो कौन कौन से मीडियम्स हैं जिन्होंने आपने डिटरमिन करने के भाई मैं किन किन मीडियम्स पे या किन किन प्लेटफॉर्म पे विदाउट ए वेबसाइट अपनी मार्केट कर सकता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल सबसे जो बड़ा मीडियम इस टाइम जो ऑनलाइन सेलिंग का है वो सोशल मीडिया है। उसके अलावा जो है वो ई कॉमर्स की वेबसाइट भी हैं जो कि थर्ड पार्टी वेंडर को अलाउ करती हैं कि आप जो है वो लॉगिन हो जाएं हमारी वेबसाइट में और प्रोडक्ट्स वगैरह को सेल करें, उसके बाद वो उससे कमीशन वगैरह तय करते हैं। उसके अलावा जो है क्लासीफाइड एड्स वगैरह भी हैं, जीएमबी भी है, गूगल माई बिजनेस भी है, वीडियो मार्केटिंग का भी बहुत अच्छा तरीका है। तो ये सारी जो प्रोसेसेस है वो आज मैं इस वीडियो में डिटेल से जो है वो डिस्कस करूँगा। तो हाँ, सबसे पहले जो हम अगर एक वेबसाइट को सेल आउट करना चाहते हैं तो दराज की जो सेलर अकाउंट है वो हमें हासिल करना पड़ेगा। अगर आप गूगल पे ले जाएं और लिखें daraz.com सेलर अकाउंट, तो आपके सामने जो पेज पॉपअप होगा वो सेलर अकाउंट का होगा। आप उसके अंदर जो है कोई भी वीडियो कोई भी प्रोडक्ट अपनी जो है वो अपडेट अपलोड करना कर देंगे। सबसे पहले आप उसे डिटेल देंगे, साइन अप हो जाएंगे और उसके बाद जो है वो आफ्टर गोइंग अप्रूव के उसने आपका अप्रूव कर दिया है बिजनेस, तो आप जो है वो अपनी प्रोडक्ट्स वगैरह उसके अंदर अपडेट कर देंगे। और जब वो प्रोडक्ट्स जो हैं वो दराज की टीम जो है वो बैकएंड पे चेक करेगी और उसके बाद जो है वो उन्हें अप्रूव कर देंगी और वह वेबसाइट पे विजिबल हो जाएंगी। जब भी कोई ऑर्डर आएगा तो दराज की तरफ से आपको मेल या एसएमएस आ जाएगा कि जनाब आपको एक ऑर्डर आया है और वो आपने उसे जो है वो एट वंस यानी कि आप फ़ौरन जो है इमीडिएट बेसिस पे उसको जो है आपने डिस्पैच करना होगा। तो ये एक बड़ा अच्छा तरीका है आप ऑनलाइन सेलिंग करें। उसके अलावा जो है वो दराज में अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए वो मल्टीपल वेज हैं, जैसे कि आप अच्छी और इफ़ेक्टिव टाइटल्स वगैरह दें, अच्छी इमेजेस बनाएं, वीडियोस बनाएं अबाउट द प्रोडक्ट, डिस्क्रिप्शन जो है वो बेहतरीन और लेंथी लिखें ताकि जो यूज़र है वो एक एक चीज़ को अंडरस्टैंड कर सके। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कस्टमर लॉयल्टी। अगर किसी बंदे को आपने अच्छी प्रोडक्ट भेजी है और वो उसे लाइक आई है, उसकी प्राइस भी जो है वो रीज़नेबल है, तो वो सेकंड टाइम भी जो है वो आपके पास ज़रूर आएगा और आपको अच्छे रिव्यूज़ देगा। और जितने आपके अच्छे रिव्यूज़ होंगे एज अ स्टोर और जितनी पॉजिटिव सेलर रैंकिंग होगी, उतना ही आपका जो स्टोर है वो अच्छा परफॉर्म करेगा, स्पेसिफिकली ऑन दराज। सेकेंडली जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है दराज के बाद वो है आपका क्लासिफाइड मीडिया। जैसे क्लासिफाइड एड्स होते हैं, आप अपने प्रोडक्ट्स को क्लासिफाइड एड्स की वेबसाइट जो कि लोकल में सबसे बड़ा नाम OLX का है, उस पर भी जो है वो प्रोडक्ट्स वगैरह को है बेच सकते हैं। प्रोसेस सेम ही रहेगा कि आपने जो है वो अपनी प्रोडक्ट की डिटेल बतानी है, टाइटल अच्छे लिखने हैं, CTA देना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर कॉल टू एक्शन देना है और यूज़र्स को जो है वो मोटिवेट करना है कि यूज़र जो है वो आपके पास आए और आपकी जो है वो वेबसाइट से वो आपकी जो एड्स के जो हैं डिस्क्रिप्शन वगैरह वो पढ़े और उसके बाद आपसे कांटेक्ट करे प्रोडक्ट खरीदने के लिए।
تو یہ ایک بہت ہی اچھا طریقہ ہے جس میں جو ہے وہ آپ اپنی پروڈکٹ بڑے ایزیلی بیچ سکتے ہیں. دراز کے علاوہ بھی کچھ کلاسیفائڈ ویب سائٹس ہیں جیسے بولی ہے, اور بھی بہت سی ویب سائٹس ہیں جو کہ آپ نیٹ پہ سرچ کر سکتے ہیں, ان میں اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں اور اپنے پروڈکٹ کو سیل کر سکتے ہیں. تیسرا جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے یوز آف سوشل میڈیا. یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے جس میں آپ جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی پروڈکٹس کو سیل آؤٹ کر سکتے ہیں. ان دا پاسٹ میں نے کچھ ایسے پیجز دیکھے ہیں جو کہ بہت اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں وداؤٹ ہیونگ اینی ویب سائٹ, اور جو ہے وہ اپنے یوزر سے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں, انگیج کر رہے ہیں تھرو سوشل میڈیا. تو سوشل میڈیا میں سب سے امپورٹنٹ جو ٹول ہے وہ فیس بک ہے. فیس بک پہ آپ ایزیلی اپنا پیج بنا سکتے ہیں, اور پیج کے اندر جو ہے وہ اپنی ساری ڈیٹیل وغیرہ دیکھ کے اپنے پروڈکٹس کو وہ فریکوینٹ بیسس پہ اپڈیٹ کر سکتے ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو اس کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی ویب سائٹ کو, اپنے جو پیج ہے اس کو کیسے جو ہے وہ ایک کارپوریٹ لیول کا پیج بنائیں, کیونکہ پیجز تو بہت زیادہ ہیں اور کمپٹیشن بہت ہائی ہے, لیکن یوزر تب تک آپ پہ جو ہے وہ بلیو نہیں کرے گا جب آپ کے پاس جو ہے وہ اچھی برانڈنگ نہیں ہوئی ہوگی. برانڈنگ سے مینس یہ ہے کہ آپ کے جو ہے بینر وغیرہ ہوں گے پیج کے وہ بہت زیادہ ایڈوانس لیول کے ہوں گے, آپ جو ہیں وہ اچھی کوالٹی کی پروڈکٹس وغیرہ سیل آؤٹ کر رہے ہوں گے, آپ جو ہے وہ یوزر کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوں گے کہ وہ ایزیلی آپ سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کرے اور وہ پروڈکٹ کے بارے میں جو ہے وہ آپ سے انفارمیشن لے. تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ آپ فریکوینٹ طور پہ یوز کر سکتے ہیں. بعد میں جب آپ کا پیج رن ہو جائے, کچھ آپ کے پاس اچھے کلائنٹس آ جائیں, تو آپ جو ہے وہ ایزیلی جو ہے وہ ویب سائٹ بنا سکتے ہیں اور سوشل میڈیا کے تھرو جو ہائی ٹریفک ہے وہ اپنے پیج پہ بھیج سکتے ہیں, اور وہ جو ہے رادر دین کہ آپ سے فیس بک کے تھرو پروڈکٹ لے یا آرڈر دے, وہ آپ کی ویب سائٹ پہ بھی جا کے دے سکتا ہے. لیکن یہ تب ہوگا جب آپ کی سوشل میڈیا پروفائل اسٹیبلش ہو جائے گی, آپ کے پاس اچھے اور لوائل کسٹمرز آ جائیں گے. ایک اور جو چوتھا وے ہے وہ ہے گوگل مائی بزنس GMB کا. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کی جو ہے وہ اسپیسیفکلی ایک دکان ہے ایک سرٹن ایریاز میں. فار ایگزامپل اگر کسی کی لاہور کے اندر گلبرگ میں کوئی ٹوائے شاپ ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں آن لائن جو ہے وہ ٹوائز وغیرہ کے لیے جو ہے میرا بزنس چلے, تو وہ گوگل مائی بزنس پہ جا کر رجسٹر کر سکتا ہے. گوگل مائی بزنس آپ کے بزنس کو ویریفائی کریں گے, اور آپ کے ویریفائی کے لیے آپ کو وہ ایک پن سینڈ کریں گے 4 ڈیجٹس کی. جب وہ آپ کو موصول ہوگی تو آپ اس کو پن کو ویریفائی کریں گے تو آپ کا بزنس ویریفائی ہو جائے گا. جب بزنس ویریفائی ہو جائے گا تو وہ آپ کو ایک سلاٹ ایلوکیٹ کر دیں گے جس میں آپ جو ہے وہ اپنی بزنس کی تمام ڈیٹیل, بزنس کی ٹائمنگس, بزنس کی امیجز, بزنس کے ریویوز وغیرہ جو ہیں وہ ڈال سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے جب وہ آپ اسے پبلش کر دیں گے, اور جب وہ آپ کی کیوریز وغیرہ آئیں گی تھرو GMB گوگل مائی بزنس, تو آپ اس کو جو ہے وہ ٹیکل کریں گے. اور اس کے بعد جب آپ 1-2 شپنگ کریں گے اور کچھ آپ کو اگر آن لائن ریویوز آ جائیں اسٹار ریٹنگس کے, تو بہت اچھا ہوگا, کیونکہ جتنی اچھی اسٹار ریٹنگ آپ کی گوگل پہ ہو جائے گی اتنا ہی زیادہ آپ کا بزنس وہ جو ہے وہ GMB سے فلورش کرے گا, جو کہ ایک بہت ہی اچھی جو ہے وہ چیز ہوگی. اور لاسٹلی جو میری نظر میں ایک اور امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے وہ ہے یوٹیوب اور جتنی بھی اس طرح کی ویڈیو شیئرنگ سائٹس ہیں, یہ ایک بہت اچھا میڈیم ہے ویڈیو کو پروموٹ کرنے کے لیے. آپ یوٹیوب پہ ایزیلی اپنا چینل کریٹ کریں, اس کے اندر جو ہے وہ ویڈیوز بنائیں ریگارڈنگ دی پروڈکٹس. فار انسٹنس اگر آپ ٹوائز سیل کر رہے ہیں تو ٹوائز کے لیے جو ہے وہ آپ ایک ویڈیو بنائیں گے, جی یہ ٹوائی یہ کرتا ہے, اس ٹوائی کی یہ کریکٹرسٹک ہے, یہ جو ہے وہ اتنے روپیز کا ہے, اور اس کے اندر یہ جو ہے وہ مٹیریل لگا ہوا ہے. اور اس طرح جو ہے وہ آپ اپنے جو اینڈ یوزر کو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری جو اسپیکٹس ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہیں اپنے نیو یوزر کو اپنے پروڈکٹس کو آن لائن سیل کرنے کے لیے وداؤٹ ہیونگ اے ویب سائٹ. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری یہ تمام ٹپس اور ٹرکس جو ہیں وہ پسند آئے ہوں گے. آپ لوگ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں, اور تاکہ آپ کو جو ہے وہ ویڈیو جو ہیں وہ روزانہ کی بیسس پہ ملتی رہیں, اور میں جو ہے وہ ان پروڈکٹس کے بارے میں اور ان چیزوں کے بارے میں آپ کو اور بھی ٹیٹوریلز اور ڈیٹیل سے بتاؤں گا ریگارڈنگ GMB کیا ہوتی ہے, کیونکہ GMB کے لیے آپ کو پورا ایک ٹیٹوریل چاہیے, ایک سیپریٹ ویڈیو چاہیے,
تاکہ جو کہ ہم اینڈ یوزر کو بتا سکیں کہ گوگل مائی بزنس میں کیسے رجسٹر کرنا ہے اور اپنے پروڈکٹ کو کیسے آپٹیمائز کرنا ہے. تو دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.